अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज अगर बात की जाए तो जुमेरात की सुबह, आप सबको सुबह खैर। गुज़र 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है, बताएंगे इस व्लॉग में। सबसे पहले बात करेंगे गजा में इसराइली फौज अलर्ट, फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ट्रंप पर बरस पड़े, दाइश का सोमाली फौज से टकराव, दर्जनों हलाक, भारत में मुसलमान गैर महफूज। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप सपोर्ट करते हैं, और मैं आपके कमेंट्स पढ़ता रहता हूँ। अगर जवाब नहीं देता तो उसके लिए मैं माजरत चाहता हूं, लेकिन बात करते हैं। इसराइली फौज ने ऐलान किया है कि उसने अलर्ट लेवल बढ़ा दिया है और सिक्योरिटी के जायज़ों की वजह से जनूबी मिलिट्री कमांड में जंगी अफवाज की छुट्टियां मनसूख कर दी हैं। सयूनी वजीर जंग यसराइल कॉड्स ने पीर की शाम ऐलान किया कि उन्होंने फौज को हुक्म दिया है कि वो गजा में किसी भी मुमकिन सूरत हाल से मुकाबले के लिए पूरी तरह चौकस रहे। उन्होंने दावा किया कि ये हुक्म अल-कसाम ब्रिगेड की तरफ से कैदियों का तबादला रोकने के बाद जारी किया गया है। वाज़ेह रहे कि हमास ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 3 हफ्तों के दौरान सयूनी दुश्मन की जानब से जंग बंदी मुआहदा मुसलसल खिलाफ वर्जी की वजह से सयूनी कैदियों की रिहाई का अमल फिलहाल मुलतवी कर दिया गया है। तहरीक हमास ने कहा कि उसने अपने तमाम वादों को सही तौर पर और वक्त पर पूरा किया, जबकि काबिज अनासर ने मुआहदे की मुतअद्दिद शिकों की पाबंदी नहीं की और बहुत ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ किया। मामला ये है कि एक तरफ तो आपको पता है कि यानी आपने जंग बंदी की है और आपने मुआहदा ये किया है कि भाई साहब हम ये करेंगे कि इसमें कोई जंग नहीं होगी, इसमें सब कुछ ठीक होगा, लेकिन उसके बाद फिर आप लोग क्या कर रहे हैं? यानी वो आपके सामने है, आप क्या कर रहे हैं? आप उधर जाके जो है लोगों को मार रहे हैं, आप उधर जाके एक को उठा के दूसरे को मार रहे हैं। तो इस सिस्टम से मामला जो है नाला लग रहा है। अब अगर ये सिलसिला चलता रहेगा तो फिर तो नुकसान होगा। इस वक्त जो मामला है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने 1 हफ्ते का टाइम दिया है, तो इसराइलियों को तो जब सपोर्ट मिलती है तो वो ठीक है, दूसरी ने अल-कसाम का गिला भी जायज़ है। तो ये जो आने वाले दिन है ये बड़े ख़तरनाक है और फिर जंग छेड़ी जा सकती है और बड़ी ख़तरनाक किस्म की जंग हो सकती है। फ्रांस के सदर ने, ये जो इमानुएल मैक्रोन है, उसने गजा की पट्टी से मुतालिक अपने अमरीकी हम मनसब डोनाल्ड ट्रंप के मंसूबे को तनकीद का निशाना बनाया। मंसूबे में गजा की पट्टी से उसकी आबादी की जबरी हिजरत और उनको वापसी का हक ना देने की बात की गई। अमेरिकी न्यूज़ चैनल CNN को दिए गए इंटरव्यू में मैक्रोन ने कहा कि गजा के तामीरी नौ की कार्रवाई का ये मतलब ज़रूरी नहीं कि उसकी आबादी को अदम एहतराम का निशाना बनाकर बेदखल कर दिया जाए। मैक्रोन फ़लस्तीनी और उनके अरब हमसायों के एहतराम का मुतालबा किया। उन्होंने गजा के लोगों को इज्तिमाई तौर पर उनके वतन से बेघर करने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। इमानुएल मैक्रोन का कहना था कि गजा की सूरत हाल को एक प्रॉपर्टी डील से नहीं हल किया जा सकता। फ्रांस के सदर के मुताबिक गजा के लोगों से ये मुतालबा नहीं किया जा सकता कि वो अपनी सरजमीन छोड़ सकते हैं। वैसे बात तो सच है, इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप ने जो बोंगी मारी है उस पर ना सिर्फ अमेरिका के थिंक टैंकर हैरान है, अमेरिका के अंदर सिक्योरिटी हैरान है, अमेरिका के अंदर उसके आस पड़ोस के लोग हैरान हैं, बल्कि दुनिया भर की जगह से रद्द-ए-अमल आ रहा है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को भी रद्द-ए-अमल देना चाहिए जो अभी तक नहीं दिया गया है। यानी वज़ीर आज़म को रद्द-ए-अमल देना चाहिए, आर्मी चीफ को रद्द-ए-अमल देना चाहिए। दीगर मामलात पे तो हम रद्द-ए-अमल देते हैं, इस पे भी ज़रूरी है देना चाहिए। दुनिया भर के रद्द-ए-अमल आ रहे हैं, तो आप कैसे किसी की सरजमीन से आप उनको निकाल के फेंक देंगे? ये को आसान काम है भाई साहब। जिनकी ज़मीन है, जिनका मुल्क है, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, जिन्होंने अपने नस्लें तबाह की, जिनके बच्चे जो हैं वो शहीद हुए हैं, और आप कहते हैं आप निकल जाओ। ऐसा कैसे? तो मुमकिन नामुमकिन है, ये तो गलत बात है। बहरहाल, दाइश ने सोमालिया के जो शुमाली मशरक़ हिस्से में जो है पेंटलैंड रियासत में फौजी अड्डे पर रात के वक्त खुदकुश कार बम धमाके के अलावा मोटरसाइकिलों की मदद से भी खुदकुश हमले किए हैं। ताहम फौजी हुकाम का कहना है कि दाइश का हमला नाकाम बनाते हुए बमबारी से जंगजू के 70 अफराद यानी दहशतगर्दों को हलाक किया गया है। सोमाली फौज की तरफ से यह बयान जारी किया गया है कि सोमालिया की फौज ने दाइश के खिलाफ बड़ा हमला किया। सोमालिया में अलकायदा से मुंसलिक अल-शबाब ग्रुप सरगर्म है। दिसंबर 2024 में पेंटलैंड ने एक बड़े हमले का दावा किया था और कहा था कि दाइश कई मराकज़ पर भी कब्जा कर लिया था। एक अंदाजे के मुताबिक सोमालिया में हालिया बरसों के दौरान जंगजुओं की तादाद में 700 से 1500 तक का इजाफा हो गया। ताहम दाइश का ये ग्रुप अभी भी पहले से मौजूद है। अलकायदा की ज़ेली ग्रुप अल-शबाब छोटा ग्रुप है। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि सोमालिया जैसा मुल्क जो है
وہاں پر بھی حالات جو ہیں آؤٹ آف کنٹرول ہے، اور معاملات آپ کے سامنے ہے کہ وہاں پر بھی داعش ان ہو چکی ہے۔ داعش آلریڈی شام تو ان کے پاس ہے، اب عراق کے ارد گرد بھی یہ خطرہ منڈلا رہا ہے۔ افغانستان میں آپ نے دیکھا ہے، تو افغانستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ امریکہ میں قائم تھنک ٹینک نے کہا کہ بھارت میں ملک کی، یعنی ایک طرف تو میں جو افغانستان کی میں بات کر رہا تھا، آپ نے کل دیکھا کہ قندوز میں جس طریقے سے حملہ ہوا، دھماکہ ہوا، داعش نے اس کی ذمہ داری قبول کی اور جس میں متعدد افراد ہلاک ہو گئے، متعدد زخمی ہو گئے۔ تو اس سارے سسٹم کو آپ نے سمجھنا ہے کہ کون ہے ان کے پیچھے۔ میں بارہا ان کا ذکر کر چکا ہوں۔ اب ایک بھارت کی طرف جاتے ہیں۔ بھارت میں بھی حالات کچھ بہتر نہیں ہے، خاص کر اقلیت اور خاص کر مسلمانوں کے حوالے سے۔ امریکہ میں قائم تھنک ٹینک نے کہا کہ بھارت میں ملک کی مذہبی اقلیتوں کو نشانہ بنانے والی نفرت انگیز تقاریر میں 2024 میں حیران کن اضافہ دیکھنے میں آیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق انڈیا پینٹ لیب IHL نے ایک رپورٹ میں کہا کہ خطرناک اضافہ حکمرانی BJP اور وسیع تر قوم پرست تحریک کے نظریاتی عزائم کے ساتھ گہرا جڑا ہوا تھا۔ گزشتہ سال بھارت میں انتخاب کے دوران ناقدین اور انسانی حقوق کے گروپوں نے وزیر اعظم نریندر مودی اور ان کی ہی BJP پر ہندو اکثریت کو متحرک کرنے کے لیے مسلمانوں کے خلاف بیان بازی کو غیر معمولی سطح تک بڑھانے کا الزام لگایا تھا۔ IHL کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مذہبی اقلیتوں کو نشانہ بنانے والی نفرت انگیز تقاریر کے واقعات کی تعداد 2023 میں 668 سے بڑھ کر 2024 میں 1165 ہو گئی ہے، جس میں حیرت انگیز طور پر 74.4% اضافہ ہوا ہے۔ رپورٹ کے مطابق 98.5% نفرت انگیز تقاریر پہ مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا، جس میں 2/3 زیادہ سے واقعات BJP یا اس کے اتحادی حکومتوں کے زیر کنٹرول ریاستوں میں پیش آئے۔ آپ ان کا میڈیا دیکھ لیجئے گا، ان کا بیانیہ دیکھ لیجئے گا، اور ایسا نہیں ہے کہ میں یہ نہیں کہتا کہ گراؤنڈ پہ بہت ساری چیزیں ڈیفرنٹ بھی ہیں، مسلمان وہاں پر اپنے زندگی بھی اچھی طریقے سے گزارتے ہیں، لیکن کئی ریاستوں میں مسلمانوں پر زندگی تنگ ہے، اور یہ معاملہ صرف مسلمانوں تک بالکل نہیں جڑا ہے، بلکہ ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو سکھوں پر بھی اسی طرح تعصب، نسلی تعصب اور پاکستان خالصتان کا الزام جس طرح مسلمانوں پہ لگایا جاتا ہے، وہاں کے سکھوں پر بھی لگایا جاتا ہے۔ تو یہ جو رپورٹ ہے یہ امریکہ کی جانب سے، اگر ہم کہیں کہ پاکستان کی جانب سے تو پھر شاید آپ کو برا لگے گا کہ پاکستان پروپیگنڈا کر رہا ہے، تو اسی لیے یہ امریکہ کی جانب سے یہ رپورٹ آئی ہے، اور رپورٹ میں واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ بھارت میں خاص کر مسلمانوں کے خلاف اور دیگر اقلیتوں کے خلاف جو ہے وہاں پر ظلم زیادتیوں کا سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے قائم کردہ نئے محکمہ ڈرون کی کارروائیوں کا دفاع کرنے ایلون ماسک خود اول آفس پہنچے۔ ان کا کہنا ہے کہ USAID انتخابات میں مداخلت سمیت کئی ناقابل دفاع کاموں میں ملوث ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے قائم کردہ نئے محکمہ ڈوچ کی کارروائیوں کا دفاع کرنے ایلون ماسک خود اوول آفس جو ہے پہنچے۔ معذرت، میں نے اول بولا تھا، یہ اوول آفس ہے، اور ایلون ماسک نے صدر ٹرمپ کے ساتھ مل کر جو ہے خاص کر USAID ختم کرنے کا فیصلے کا دفاع کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ USAID انتخابات میں مداخلت سمیت کئی ایسے کاموں میں ملوث ہے جن کا دفاع ممکن نہیں ہے۔ صدر ٹرمپ کہتے ہیں کہ عدالت انہیں وہ کام کرنے دے جس کے لیے ان کے منتخب کیا گیا۔ امریکی عدالت نے ٹرمپ انتظامیہ کو وزارت خزانہ کے ڈیٹا تک ایلون ماسک کی رسائی دینے اور USAID کے ملازمین کو فارغ کرنے سے روک دیا ہے۔ صورتحال آپ کے سامنے، آپ کو پتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو کچھ کر رہا ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ ڈیپ اسٹیٹ کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک ٹکر لی، اور پہلی بار ایک دوسرا صدر، اس سے پہلے میرے خیال میں اس کا نام بھول گیا ہوں، وہ بھی ٹکر کا ہی بندہ تھا جنہوں نے وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کو ٹکر دی اور جہاں آپ وہ میدان میں آئے۔ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ اسٹیبلشمنٹ کو ٹکر تو دے چکے ہیں، لیکن جن چیزوں پر وہ ہاتھ ڈال چکے ہیں وہ بڑے تگڑے قسم کے ہیں، اور میرے خیال میں مسائل جو ہیں اس کے لیے دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اور خاص کر بے روزگاری کی شرح کی بات کی جائے تو USAID اگر بند ہو جائے گا، میرے خیال میں بند ہونا چاہیے اس قسم کے ایڈز کو، جس نے بہت نقصان پہنچا ہے، خاص کر پاکستان کو بڑا نقصان پہنچا ہے، افغانستان کو بڑا نقصان پہنچا ہے، اسی طرح فلسطین کو بڑا نقصان پہنچا ہے۔ جہاں جہاں یہ ایڈ گئی ہے اس نے تباہی مچائی۔ حقیقت یہ ہے سب سے زیادہ 51 ملکوں میں ریجیم چینج اگر ہوا ہے تو اس ایڈ کے تھرو ہوا ہے۔ پاکستان میں بھی کئی کروڑ ڈالر آئے، کہاں لگے الیکشن میں، اور پھر الیکشن کا کیا ہوا بھی آپ کے سامنے ہے۔
تو بھائی صاحب یہ اچھی بات ہے, اللہ کرے کہ یہ بند ہو جائے. بے شک بہت سارے لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں, لیکن بہت سارے ملکوں کا تھوڑا فائدہ ہو جائے گا, کیونکہ یہ جو لابنگ ہوتی ہے, کرسیاں گرانی ہوتی ہے. یوکرین کو جس طریقے سے وہاں 2006 میں یا 2003 میں گرا دیا گیا تھا, شاید میں اگر تاریخ میں اونچ نیچ کروں تو اس کے لیے معذرت خواہوں, لیکن حقیقت ہے یہ. اب اس میں یہ ٹکر والا معاملہ ہے, تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. اب تک لیے بہت سارا خیال رکھیں, بہت شکریہ.